گڈ مارننگ فرینڈز آل اوور دا ورلڈ. دوستو، مردوں کی سب سے زیادہ جو قیمتی چیز ہوتی ہے وہ سیلف رسپیکٹ، ڈگنیٹی اور پرائڈ سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی. لیکن ہم نے تاریخ انسانی میں دیکھا، اور خاص کر اس ماڈرن ورلڈ میں، اور سو کالڈ بڑی جناب ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے اور بڑی ترقی ہو گئی ہے، اور بہت زیادہ پڑھے لکھے انسان کافی ہو گئے ہیں. ہزاروں دنیا میں یونیورسٹیاں ہیں اور بڑے بڑے پی ایچ ڈی حضرات لوگ ہیں، اور بیشتر سے زیادہ جتنے زیادہ لوگ پڑھے لکھے ہیں اتنے ہی زیادہ ان کی سیلف رسپیکٹ اور ڈگنیٹی متاثر ہو رہی ہے، اور وہ کوئی اور نہیں کرتی، ان کی اپنی شریک حیات، لائف پارٹنر اس کو تہس نہس کر رہی ہے. لہذا ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ زندگی میں کوئی بڑا کام کرے، کوئی بڑا کام پائے، اور اسی ایک چھوٹی سی خواہش کو ذہن میں رکھتے ہوئے آج سے میں موومنٹ میں ذرا یہ پڑھ رہا ہوں، موومنٹ فار دی ریسٹوریشن آف سیلف رسپیکٹ، ڈگنیٹی اینڈ پرائڈ آف دا ہیومنس کالڈ ہسبینڈس کا آغاز کر رہا ہوں. ایسے تمام دوست حضرات، اور ان سے ریکویسٹ ہے کہ ان کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا، اور وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز، گورننگ باڈی کے رکن بنے، اور بالکل نہیں گھبرائیں. اور خاص کر ہمیں 15 سے 20 کم از کم 20 ایسے افراد کی ضرورت ہے جو کہ اس کے ممبر بنے. میں ان کا نام تو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن کچھ کا نہیں بھی. لہذا آپ اس کار خیر میں، اس انٹرنیشنل لیول کی موومنٹ میں میرا ساتھ دیں، اور تاریخ میں آپ کا نام بھی رقم ہوگا. رقمیں نہیں ملیں گی لیکن نام رقم ضرور ہوگا. خیال رکھیں. بائے بائے.